इमाम आज़म अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह ताला अलैह जिस तरह साहिब इल्म और साहिब इज्तिहाद थे, इसी तरह आप साहिब तकवा थे और आप से कई करामात का ज़हूर होता था। इमाम आज़म अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह ताला अलैह की ज़ात में इतनी बरक़ात थी जो हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की दुआ से थी। इतनी बरक़ात थी कि आपके विसाल के बाद भी आपकी वजह से लोगों को बरक़ात मिलती रही। इमाम आज़म अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह ताला अलैह के विसाल के बाद की दो करामात मैं आपके सामने रखता हूँ। एक एक करामत जिसको जनाब हज़रत मौलाना मोहम्मद इब्राहिम मीर सियालकोटी ने बयान किया है, जिनका ताल्लुक अहले हदीस मकतबा फ़िक्र के साथ है। उन्होंने अपनी किताब तारीख़ अहले हदीस में लिखा है, और ये किताब जो उनकी तारीख़ अहले हदीस है, इस किताब को मकतबा कुद्दूसिया उर्दू बाज़ार लाहौर ने शाया किया है 2004 में। इस किताब में मीर इब्राहिम सियालकोटी लिखते हैं, वो लिखते हैं कि इमाम आज़म अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह ताला अलैह के हवाले से मैं एक तहकीक में पढ़ गया कि कुछ लोगों ने आपको मुर्जिया कहा है, तो मैं देखूं किताबों में जाकर, क्योंकि मैं चूँकि आपसे कोई हुस्न अकीदत नहीं रखता था, तो इसलिए मैंने अलमारी को चेक करना शुरू कर दिया और मैंने ऐसी किताबें तलाश की कि जो इमाम आज़म अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह ताला अलैह के ख़िलाफ़ मैं इकट्ठी करके तो लिख सकूं। वो कहते हैं कि मैंने जिस वक़्त किताबों को पढ़ना शुरू किया तो एकदम क्या हुआ, एकदम ऐसा हुआ कि मेरी आंखों के आगे गुबार आ गया, यहाँ तक कि वो गुबार बढ़ता चला गया। जैसे जैसे किताब देखता तो वैसे वैसे वो गुबार बढ़ता चला जाता, यहाँ तक कि मेरी आंखों के आगे अंधेरा आ गया, और इतना आ गया, इतना अंधेरा आ गया कि अंधेरों पर अंधेरे, अंधेरों पर अंधेरे आ गए। फिर एकदम मुझे ये एहसास दिलाया गया और मुझे बताया गया कि ये जो कुछ आपकी आंखों के आगे अंधेरा आ गया है, ये इमाम आज़म अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह ताला अलैह की वजह से है कि आपने उनके खिलाफ लिखने की कोशिश की है। तो उन्होंने कहा कि अब मैं इस पर क्या कर सकता हूँ, क्या क्या इसका हल है? तो कहा आप कसरत के साथ इस्तिग़फ़ार कीजिए। फरमाते हैं कि मैंने कसरत के साथ इस्तिग़फ़ार करना शुरू किया, यहाँ तक कि सारे अंधेरे काफूर हो गए, और मुझे एहसास हुआ कि मैंने इमाम आज़म अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह ताला अलैह के बारे में ऐसा क्यों कहा। लेकिन जैसे ही मैंने इस्तिग़फ़ार किया और इमाम आज़म अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह की अक़ीदत अपने दिल में सजा ली, तो अल्लाह ताला ने मुझे रोशनी अता फरमा दी। यानी दोबारा मेरे लिए वो तारीकी ख़त्म होकर मेरे लिए रोशन राहें और ज़्यादा मुनव्वर होगी। और फिर यहाँ तक लिखते हैं कि जैसे ही मैंने इमाम आज़म अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह की अक़ीदत रख कर वो जो इस्तिग़फ़ार किया, मैंने वो जैसे इस्तिग़फ़ार किया तो मेरे पहले से ज़्यादा रोशनी बढ़ गई, ऐसे जैसे हर तरफ रोशनी ही रोशनी फैल गई हुई है। तो फिर उन्होंने आखिर में जब ये बात ज़िक्र की तो आखिर में उन्होंने मशवरा दिया। उन्होंने कहा कि कभी भी इन बुज़ुर्गों से, ख़ुसूसन ये आइम्मा किराम जिनकी इत्तिबा की जाती है, इनसे कभी भी इनके बारे में बुरा ख्याल न रखो, अच्छा ख्याल रखो। उन्होंने जिन अल्फाज के साथ इसको ज़िक्र किया है, मैं चाहता हूँ कि मैंने पहले अपने लफ्ज़ों में उसको बयान किया, मैं चाहता हूँ कि मैं अब उनके लफ्ज़ों में आपको वो पढ़ कर सुनाऊँ। ये तारीख़ अहले हदीस किताब है और इसका सफ़ा नंबर है 95, जिसमें उन्होंने इमाम आज़म अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह ताला अलैह के बारे में जो कुछ भी लिखा है वो सारा जुमला, वो सारा मैं आपको पढ़ के सुनाता हूँ। आप ये लिखते हैं, हर चंद के मैं सख्त गुनाहगार हूँ, लेकिन ये ईमान रखता हूँ और अपने साले असातिज़ा जनाब मौलाना अबू अब्दुल्ला उबैदुल्ला ग़ुलाम हसन साहिब मरहूम सियालकोटी और जनाब मौलाना हाफिज़ अब्दुल मन्नान साहिब मरहूम मुहद्दिस वज़ीरा आबादी की सोहबत व तलकीन से ये बात यकीन के रुतबे तक पहुँच चुकी है कि बुज़ुर्गान दीन ख़ुसूसन हज़रात आइम्माए मतबूईन से हुस्न अक़ीदत नुज़ूल बरक़ात का ज़रिया है। फिर आगे लिखते हैं, इसलिए बादुकात खुदा ताला अपने फजल अमीम से कोई फैज़ इस ज़र्रा बेमिकदार पर नाजिल कर देता है। इस मकाम पर उसकी सूरत यूँ है कि जब मैंने इस मसला के लिए कुतुब मुतल्लका अलमारी से निकाली और हज़रत इमाम साहब के मुतल्लक तहकीकात शुरू की, तो मुख्तलिफ कुतुब की वर्क गर्दानी से मेरे दिल पर गुबार आ गया, जिसका असर बैरूनी तौर पर यह हुआ कि दिन दोपहर के वक़्त जब सूरज पूरी तरह रोशन था, यकायक मेरे सामने गुप अंधेरा छा गया, गोया ज़ुलुमातुम बादुहा फ़ौक़ बादिन, यानी जैसे अंधेरे पे अंधेरा छाया जा रहा हो का नज़ारा हो गया। मान यानी उसी वक़्त खुदा ताला ने मेरे दिल में डाला
کہ یہ حضرت امام صاحب سے بدزنی کا نتیجہ ہے، اس سے استغفار کرو۔ میں نے کلمات استغفار دہرانے شروع کیے، وہ اندھیرے کفور ہو گئے اور ان کی بجائے ایسا نور چمکا کہ اس نے دوپہر کی روشنی کو مات کر دیا۔ اس وقت سے میری حضرت امام صاحب سے حسن عقیدت اور زیادہ بڑھ گئی ہے، اور میں ان شخصوں سے ہوں جن کو حضرت امام صاحب سے حسن عقیدت نہیں، یعنی مجھے عقیدت نہیں تھی، لیکن اس سے میری عقیدت اور بڑھ گئی۔ کہا کرتا ہوں کہ میری اور تمہاری مثال اس آیت کی مثال ہے کہ حق تعالیٰ منکرین معارج قدسیہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے خطاب کر کے فرماتا ہے افتمارونہ علی ما یرا، کیا تم اس میں کوئی شک رکھتے ہو جو محبوب دیکھتے ہیں؟ تو پھر یہ آگے لکھتے ہیں میں نے جو کچھ عالم بیداری اور ہوشیاری میں دیکھ لیا، اس میں مجھ سے جھگڑا کرنا بے سود ہے۔ یعنی وہ کہتے ہیں کہ مجھ سے لڑائی نہ کرو کہ میں نے امام اعظم ابو حنیفہ کے بارے میں اتنی عقیدت کیسے رکھ لی ہے، میں نے یہ سارا معاملہ اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے۔ اور پھر آگے لکھتے ہیں خاتمۃ الکلام، اب میں اس مضمون کو ان کلمات پر ختم کرتا ہوں اور اپنے ناظرین سے امید رکھتا ہوں کہ وہ بزرگان دین سے خصوصاً ائمہ متبوعین سے حسن ظن رکھیں اور گستاخی اور شوخی اور بے ادبی سے پرہیز کریں، کیونکہ اس کا نتیجہ ہر دو جہاں میں مجھ پہ خسران و نقصان ہے۔ نسأل اللہ الکریم حسن الظن والتعدب مع الصالحین، یعنی اس کا ترجمہ انہوں نے تو نہیں لکھا لیکن میں آپ کو کہ ہم اللہ رب العزت سے صالحین جو نیک بندے ہیں ان کے بارے میں اچھا گمان رکھتے اور ان کے معاملے میں ادب کا خیال رکھنے کا اللہ تعالیٰ سے سوال کرتے، وَنَعُوذُ بِاللَّهِ الْعَظِيمِ مِنْ سُوءِ الظَّنِّ بِهِمْ، اور ان کے بارے میں برا خیال کرنے سے اللہ تعالیٰ کی پناہ میں آتے ہیں۔ اور پھر یہ لکھتے ہیں کہ یہ رافضیوں اور خارجیوں کی علامت ہے کہ وہ ایسا کریں، پوری آگے عبارت۔ اور پھر اس کے بعد ایک فارسی کا جملہ لکھتے ہوئے لکھتے ہیں از خدا خواہم توفیق ادب، بے ادب محروم شد از لطف رب، کہتے ہیں کہ ہم اللہ تعالیٰ سے ادب کی توفیق مانگتے ہیں کیونکہ بے ادب اللہ تعالیٰ کے لطف سے محروم ہو جاتا ہے۔ اور نیچے لکھتے ہیں خاک پائے علماء متقدمین و متاخرین حافظ محمد ابراہیم میر سیالکوٹی، یہ ان کی کتاب تاریخ اہل حدیث جس میں انہوں نے امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ سے عقیدت کا اظہار کیا اور ان کے بارے میں یہ بتایا کہ میرے لیے یہ مشکلات آئی تھیں لیکن اللہ تعالیٰ نے وہ دور فرما دی۔ یہ امام اعظم حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے وصال کے بعد دوسری بات جو علامہ وحید الزمان نے اپنی کتاب ہدیۃ المہدی میں ذکر کی ہے، امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے حوالے سے انہوں نے یہ بات ذکر کی ہے، اور حوالہ انہوں نے شیخ ابن حجر مکی کا دیا ہے کہ شیخ ابن حجر مکی اس کو روایت کرتے ہیں۔ وہ جو ہدیۃ المہدی کتاب میں علامہ وحید الزمان نے امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے حوالے سے لکھا ہے، وہ میں آپ کو ذکر کرتا ہوں۔ مزید اس کا اوریجنل سورس جو ہے اس کو بھی دیکھا جا سکتا ہے۔ یہ اگرچہ یہاں پہ ان کو اختلاف ہو سکتا ہے لیکن یہ کہ انہوں نے کہا ہے کہ جب دعا کا مقصود اللہ تعالیٰ کی ذات ہو تو پھر کو کہیں جاتا ہے تو پھر وہ جائز ہے۔ یہ انہوں نے اپنا خود بھی اپنا جو نظریہ تھا علامہ وحید الزمان صاحب نے یہ رکھا ہے۔ میں اس لیے کہہ رہا ہوں کوئی یہ نہ کہ انہوں نے جی ایک واقعے کے طور پر نقل کیا اور آپ نے اس کو بیان کر دی ہے۔ میں یہ بتا رہا ہوں کہ انہوں نے یہ جو بیان کیا اس میں انہوں نے ساری وضاحت کی ہے، پورے جملے پڑھنے سے جو مسئلہ سمجھ میں آتا ہے۔ تو یہ ایک واقعہ کے طور پر اس کتاب سے میں ذکر کر رہا ہوں ہدیۃ المہدی سے۔ اور یہاں پر وہ لکھتے ہیں وَرَوَى الشیخ ابن حجر المکی فی القلائد عن الشافعی قال انی استبرک بقبر ابی حنیفہ وَإِذَا عَرَضَتْ لِي حاجتی اجیع عند قبرہ اصلی رکعتین وادعو اللہ عندہ فتقضی حاجتی۔ لکھتے ہیں کہ اس کو شیخ ابن حجر مکی نے روایت کیا ہے قلائد میں امام شافعی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ سے، یہ ان کی عبارت میں ذکر کر رہا ہوں آپ کے سامنے جو انہوں نے عبارت لکھی ہوئی ہے۔ پھر آگے کہتے ہیں انی استبرک بقبر ابی حنیفہ، میں یعنی امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ میں امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی قبر سے برکت حاصل کیا کرتا تھا۔ وَإِذَا عَرَضَتْ لِي حَاجَتِي، اور حاجتن، اور جب کوئی بھی مجھے حاجت بنتی، کوئی بھی میرے لیے مسئلہ بنتا، اجیع عند قبرہ، تو میں امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی قبر کے پاس آ جایا کرتا تھا۔ وَأُصَلِّي رَكَعَتَيْن، اور وہاں 2 رکعت نماز پڑھتا، وَأَدْعُو اللَّهَ عِندَهُ، امام اعظم ابو حنیفہ کی قبر کے پاس اللہ رب العزت سے دعا کیا کرتا تھا۔ فَتَقْضِي حَاجَتِي، تو میری یہ حاجت
پوری ہو جایا کرتی تھی۔ یہ 32 صفحہ نمبر ہے ہدیۃ المہدی کتاب کا، جو علامہ وحید الزمان صاحب نے لکھی ہے یہ کتاب۔ اور یہ جو ان کی کتاب ہے ہدیۃ المہدی، یہ انڈیا سے شائع ہوئی تھی اس وقت، تو یہ اسی وقت کا ہی سارا جو اس کا چھاپا وغیرہ ہے، اشاعت ہے، وہ ساری اسی وقت کی ہے، دہلی سے ہی شائع ہوا تھا۔ اور اس کے صفحہ نمبر 32 پر انہوں نے یہ لکھا ہے۔ یہاں یہ 2 کتابوں کے میں نے حوالے دیے ہیں، ایک تاریخ اہل حدیث کتاب جو میر ابراہیم سیالکوٹی صاحب کی ہے، اور ایک ہدیۃ المہدی جو علامہ وحید الزمان صاحب، انہوں نے امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے حوالے سے یہ روایت کیا ہے۔ تو میں نے جس وقت حضرت میر ابراہیم سیالکوٹی جو ہیں ان کی جس وقت میں نے یہ کتاب پڑھی اور امام اعظم حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ سے حسن عقیدت پڑھا، تو میں حیران ہو گیا کہ، اور یہ میں نے کہا کہ اب تو لوگوں کو سوچنا چاہیے کہ وہ ایسی شخصیت جس نے پوری دنیا میں دین پھیلایا ہے، ان کے بارے میں ایسی کوئی رائے کیسے رکھ سکتے ہیں۔ امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ سے آج بھی جو حسن عقیدت رکھتا ہے، اس کو اللہ رب العزت کی طرف سے ضرور جزا ملتی ہے، اور امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا فیضان ملتا ہے۔ اللہ رب العزت ہمیں امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے خصوصی فیض نصیب فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ وصلی اللہ علیہ حبیب سیدنا محمد و آلہ و صحبہ اجمعین برحمتک یا